अऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोरोना वायरस के सिलसिले में जो एक सवाल किया जा रहा है वो ये है कि क्या कोरोना वायरस अज़ाब इलाही है। तो आज हम इस गुफ्तगू में इसी का जवाब देंगे। कोरोना वायरस के सिलसिले में बहुत सारे तज्ज़िये पेश किए जा रहे हैं, बहुत सारी तहक़ीक़ात इस पे हो रही हैं, बहुत सारी तहरीरें आपके सामने से गुजरी होंगी। लेकिन इससे हट के अगर हम कोरोना वायरस को एक मर्ज़, एक बीमारी और एक वबा के तौर पे लें तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि ये अमराज, बीमारियां, वबाएँ मिल्लतों पे क्यों आती हैं और इसमें उम्मतें क्यों मुब्तला होती रही हैं। उम्मत इस्लामिया और जितनी भी उम्मतें हैं तमाम अफराद तीन गिरोह में तकसीम होते हैं। उनमें से एक वो अफराद हैं कि जो नेक हैं, सालिहीन में से हैं और खुदावंद मुताल के इबादत गुजार लोगों में से हैं। बाज़ दफ़ा ऐसे अफराद जो हैं वो अमराज में मुब्तला हो जाते हैं, वो बीमारियों में मुब्तला हो जाते हैं। इन अफराद के लिए ये बीमारी एक आजमाइश है और ये बीमारी इनके लिए इनके दर्जात की बुलंदी का सबब बनती है, लिहाजा इनके लिए ये रहमत है। दूसरा गिरोह वो है कि जो सालिहीन में से नहीं है लेकिन ये कि वो गुनाह करता है, गफलत की बिना पे हो या अदम मारिफत की बिना पे हो। दोनों सूरतों में ये बीमारी में ऐसे अफराद जब मुब्तला होते हैं और ऐसे अफराद के ऊपर जो वबा आती है तो ये मुतज़क्किर हो जाते हैं, ये उस गफलत से बाहर आ जाते हैं। खुदावंद मुताल इन्हें इस गफलत से बाहर लाने के लिए ताकि ये गुनाह छोड़ दें, अपनी सरकशी की तरफ, अपने तजावुज़ात की तरफ, अपने गुनाहों की तरफ मुतवज्जे हैं और खुदा की तरफ वापस पलट के आएँ और तौबा कर लें। ये अफराद मुतज़क्किर हो जाते हैं इन बीमारियों की वजह से और तौबा कर लेते हैं और फिर खुदावंद मुताल की तरफ वापस पलट के आ जाते हैं और खुदावंद मुताल तौबा करने वालों को दोस्त रखता है, जैसा कि खुदावंद मुताल ने फरमाया इन्नल्लाहा युहिब्बुत तव्वाबीन। तो लिहाजा ये बीमारियां, ये वबाएं, ये अमराज भी ऐसे लोगों के लिए भी रहमत का सबब बनती हैं। तीसरा गिरोह वो है कि जो खुदावंद मुताल की मासियत करता है और ये मासियत, और इस सिलसिले में वो इसको जानते भी हैं कि ये गुनाह है, सरकशी है, मारिफत भी रखते हैं इसकी, मगर अपनी हठधर्मी की बिना पे, मगर दुनिया परस्ती की बिना पर, इनाद की बिना पर और जिद्दीपन जो उनके अंदर पाया जाता है, जो उनके अंदर गुरूर पाया जाता है, जो उनके अंदर बुराइयां पाई जाती हैं और उन्होंने इसकी आदत कर ली है, इस बिना पे जो है वो गुनाह पे गुनाह करते चले जाते हैं, गुनाह पे गुनाह करते चले जाते हैं और खुदा की बारगाह में वापस पलट के नहीं आते। तो अजाब की सूरत में फिर ये वबाएं उनके ऊपर नाजिल होती हैं और ये अमराज में ऐसे लोग मुब्तला हो जाते हैं। तो अगर ऐसे लोग हों, अगर हम ये देखें कि ऐसे अफराद जो हैं वो इन बीमारियों में मुब्तला हैं तो ये बीमारी उनके ऊपर अजाब की सूरत में है। तो सिर्फ तीसरे गिरोह के लिए जो है ये अजाब की सूरत में है। बाकी जिन दो गिरोहों का पहले हमने तस्करा किया कि उनमें से सालिहीन हैं या वो लोग हैं जो गफलत की बिना पे गुनाह करते हैं, उनके लिए ये रहमत है और तीसरे गिरोह के लिए ये अजाब की सूरत में नाजिल होता है। और आज के मौजूदा सूरत हाल में जो ये कहा जा रहा है, मुख्तलिफ तहकीकात आप इस सिलसिले में पढ़ रहे हैं, मुख्तलिफ चीज़ें आप देख रहे हैं कि इम्कान ये है कि ये बायोलॉजिकल वार हो और दुश्मन की एक साजिश हो। तो अगर दुश्मन की तरफ से ये एक साजिश है और ये एक बायोलॉजिकल वार है तो फिर ये एक तभी सी बात है कि इसके असरात तमाम लोगों के ऊपर जो है वो मुरतब होंगे। जैसा कि मुख्तलिफ जंगों के असरात भी, मुख्तलिफ जो असले और मुख्तलिफ किस्म की जो कीमियाई चीज़ें और कीमियाई हथियार दुश्मन इस्तेमाल करता है, उनके असरात भी हम देखते हैं। मिसाल के तौर पे पिछले दौर में एटम बम का इस्तेमाल हुआ तो उसमें भी जो है जहां तक उसका दायरा कार था वो असरात देखे गए और काफ़ी अरसा गुजरने के बाद भी जो है लोग नस्ली तौर पे जो है वो नाकिस पैदा हो रहे थे, अपाहज लोग पैदा हो रहे थे। तो ये असरात पहले से मौजूद थे उस दौर में,
اور ان جنگوں کے اثرات ہوتے ہیں، اسی طرح سے جو ہے اس وبا کے بھی اثرات جو ہیں وہ پھر جب یہ وار ہوگا تو پھر یہ صالحین کو بھی نہیں چھوڑے گا، غافل لوگوں کو بھی نہیں چھوڑے گا، اور پھر یہ جو ہے جو گناہ گار ہے اس میں سب مبتلا ہو کے رہیں گے۔ اگرچہ بایولوجیکل وار جنگ کا ایک غلط طریقہ ہے کہ جس میں بچے، بوڑھے، خواتین، نوجوان، ضعیف تمام لوگ اس سے متاثر ہوتے ہیں، اور جو بڑی طاقتیں ہوتی ہیں، جو بڑے ملک ہوتے ہیں، وہ ان چیزوں کے ذریعے سے اپنی برتری جو ہے وہ دوسرے ملکوں کے اوپر ثابت کرنا چاہتے ہیں۔ برتری در حقیقت ان چیزوں سے ثابت نہیں ہوتی، بلکہ انسان کی برتری اس کی انسانیت سے ہے، انسان کی برتری اخلاقی اقدار سے ہے۔ جسموں کے اوپر حکومت کرنے سے برتری ثابت نہیں ہوتی، بلکہ کسی بھی ملک کی برتری، کسی بھی شخصیت کی برتری یہ ہے کہ وہ انسانوں کے دلوں پہ حکومت کرتا ہو۔ لہٰذا برتر انسان وہ ہے کہ جو جسموں پہ حکومت نہ کرے بلکہ انسانوں کے دلوں پہ حکومت ہونی چاہیے، اور یہ وہ چیز ہے کہ جسے سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اس قسم کی جنگ سے اور اس قسم کے ہتھیاروں سے اور اس قسم کی سیاست سے معاشرے میں دوستی قائم نہیں ہوتی، معاشرے میں پیار اور محبت قائم نہیں ہوتا، ملکوں کے درمیان باہمی تعلقات استوار نہیں ہوتے، بلکہ اس سے دوریاں بڑھتی ہیں۔ اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے، بلکہ ایک دوسرے کی مدد کرنی چاہیے۔ اگر کسی ملک کے اندر کوئی کمی ہے، کسی ملک کے اندر ضعیف لوگ موجود ہیں، تو دوسرے ملکوں کو چاہیے، بڑے ملکوں کو چاہیے کہ وہ ان کے ساتھ تعاون کریں۔ ایک گھر کی مانند ہونا چاہیے اس پوری دنیا کو، کہ جہاں پہ بڑے لوگ ضعیف لوگوں کی مدد کر رہے ہوں، اور یہ وہ چیز ہے کہ جو بزرگان کو اور بڑی طاقتوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ صرف دعویٰ کرنے سے اور صرف یہ کہنے سے کہ وہ سب سے بڑے ہیں، سپر پاور ہیں، یہ کہنے سے ان کی جو ہے وہ بڑا پن ثابت نہیں ہوتا اور وہ سپر پاور نہیں ہو جاتے، بلکہ وہ جب سپر پاور ہوں گے، وہ جب بڑے ہوں گے کہ جب ان لوگوں کا ہاتھ تھامیں گے، ان لوگوں کی مدد کریں گے جو ضعیف ملک ہیں اور ان کی مدد کریں گے۔ کرونا وائرس کو ہم بعنوان ایک بیماری کے لیں یا پھر اسے دشمن کی سازش کے طور پر، دونوں صورتوں میں ہمیں دو کام کرونا وائرس سے بچنے کے لیے انجام دینے ہوں گے۔ نمبر ایک، احتیاط۔ تمام ان تدابیر کے اوپر، تمام ان احتیاط کے اوپر ہمیں عمل کرنا ہوگا جو ہمیں ڈاکٹرز اور تمام وہ افراد بیان کر رہے ہیں کہ جو اس فیلڈ کے اسپیشلسٹ ہیں۔ مثال کے طور پہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مسلسل روزانہ ہاتھوں کو دھوئیں، صابن سے دھوئیں، ماسک کا استعمال کریں، ملنے جلنے سے پرہیز کریں، بہت ہی اگر کوئی ضرورت ہو تو گھر سے باہر نکلیں، اگر ایک دوسرے سے بات کر رہے ہوں تو فاصلے کا خیال رکھیں۔ اس قسم کی بہت ساری تدابیر جو ڈاکٹرز بیان کر رہے ہیں ان پہ ہمیں عمل کرنا ہوگا۔ تو ایک تو احتیاط کرنی ہوگی، اور دوسری چیز یہ کہ اپنے جسم کے جو دفاعی نظام ہے ہمارا اپنے جسم کا، اسے ہمیں مضبوط کرنا ہوگا، تاکہ اگر خدا نخواستہ ہم اس وائرس میں مبتلا ہو جائیں تو ہم اس بیماری کا مقابلہ کر سکیں اور زندگی کی جنگ ہار نہ جائیں۔ لہٰذا وہی لوگ جو ہیں اس بیماری میں مبتلا ہوئے اور زندگی کی جنگ ہار گئے جن کے جسم کا نظام دفاعی جو تھا وہ کمزور تھا۔ یہ سسٹم کمزور نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے لیے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آل محمد صلوات اللہ علیہ نے بہت ساری احادیث میں ایسی بہت ساری چیزوں کو بیان کیا ہے کہ جو انسان کے سسٹم کو مضبوط بناتی ہیں، اس کے دفاعی نظام کو مضبوط بناتی ہیں، جیسا کہ خود قرآن نے بھی جو ہے وہ اشارہ کیا ہے شہد کی طرف کہ فیہ شفاء للناس، شہد میں شفا ہے لوگوں کے لیے، تو لہٰذا شہد کا استعمال کیا جائے تاکہ ہمارا دفاعی نظام جو ہے وہ مضبوط ہو۔ اسی طرح معصومین علیہ السلام نے کلونجی کے بارے میں فرمایا ہے کہ یہ انسان کے دفاعی نظام کو مضبوط کرتی ہے۔ اسی طرح مثال کے طور پر کھجور ہے، پیغمبر اسلام اس پر بڑی تاکید کیا کرتے تھے۔ اسی طرح سیب ہے، اسی طرح دوسرے پھل کھانے کو کہا ہے۔ اگر ہم پھل زیادہ سے زیادہ استعمال کریں، بنانا کا آج کل کہا گیا ہے کہ کیلا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں، تو ایسی صورت میں ہم اپنے جسم کے
دفاعی نظام کو مضبوط کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے، اور اگر خدا نخواستہ اس بیماری میں مبتلا ہو گئے تو ہم اس بیماری کا مقابلہ کر سکیں گے۔ لہٰذا ان ہدایات پہ عمل کیا جائے تاکہ یہ کہ ہم اس بیماری کا مقابلہ کر سکیں اور اس مشکل اور اس پریشانی سے کامیاب اور سرخرو ہو کر باہر آئے۔ خداوند متعال تمام مومنین کو ہر قسم کی وبا سے محفوظ رکھے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔